السلام علیکم دوستو، آج ہم گل محمد بلوچ صاحب کے ساتھ ہیں۔ گل محمد بلوچ صاحب زرعی یونیورسٹی سے فارغ التحصیل ہیں، ٹنڈو جام سے انہوں نے اپنی بی ایس سی آنرس کیا ہے۔ یہ زراعت کے شعبے سے کافی سالوں سے منسلک ہیں، اپنی فصل کی مینجمنٹ یہ خود کرتے ہیں۔ آئیے آج ان سے بات کرتے ہیں۔ گل بھائی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ گل بھائی کیا پوزیشن ہے آپ کی فصل کی، کیا بتا رہی ہے آپ کی فصل آپ کو؟ اعظم بھائی الحمد للہ، اللہ کا شکر ہے۔ آپ تھوڑا کیمرہ گھما کے دیکھ لو، سب دوستوں کو بھی دکھا لو، جی ٹھیک ہے نا، وہ بھی دیکھ لیں۔ فصل کی کنڈیشن اللہ کا شکر ہے بہت بہتر ہے، بیسٹ آیا تھا، اس کو الحمد للہ کنٹرول کر لیا ہے۔ اور دوستوں سے بھی میں یہی گزارش کرتا ہوں، بھائیوں سے، اپنے جو زمیندار ہیں، کہ جب بھی پیسٹ آئے تو اسے بیسک میں ہی کنٹرول کر لو، کیونکہ اگر آپ جیسے ڈے بائی ڈے ویٹ کریں گے اس کے بعد یہ ہوگا کہ آپ پیسٹ کنٹرول تو کر لو گے مگر اس کو ختم نہیں کر سکتے۔ ٹھیک ہے، آپ کے پاس کون کون سے پیسٹ شروع میں آئے تھے اور کیا کیا مسائل آپ نے دیکھے؟ شروع میں سب سے پہلے جیسٹ آیا تھا، جی جیسٹ کے بعد پھر وائٹ فلائی، یہی ہلکے ہلکے اسپرے چلتے رہے، پھر ہم نے یہی دیکھا کہ فصل بھی جو میچور کنڈیشن میں آ گیا، پھر اس کو ہم نے ایک اچھا سا ڈوز چلا لیا، اللہ کا شکر ہے اب فصل لش گرین ہو گئی ہے۔ اچھا، کیا بایولوجیکل کنٹرول بھی آپ لوگوں نے کیا تھا شروع میں یا نہیں؟ بایولوجیکل کنٹرول سے فی الحال ہم دور ہیں۔ اچھا، ہاں فی الحال تو ہم صرف۔ اچھا، مارکیٹ کے اندر دو نمبر جس کو کہتے ہیں ہلکی معیار کی غیر معیاری دوائیاں جو چل رہی ہیں، ان کے بارے میں کچھ بتانا چاہیں گے دوستوں؟ بھائی میں تو سب سے یہی کہوں گا کہ غیر معیاری دواؤں سے بچو، ٹھیک ہے نا۔ وہ بولتا ہے نا کہ سستی روئے بار بار اور مہنگی روئے ایک بار، بالکل صحیح بات ہے۔ اچھا دوسرا یہ بتائیں، یہ جو مارکیٹ میں لڑکے پھر رہے ہیں اپنے ساتھ ڈاکٹر کا لفظ استعمال کرتے ہیں، ان کو کچھ سمجھ میں آتی بھی ہے؟ آپ کے پاس بھی آتے ہوں گے؟ یار آتے تو بہت ہیں، ٹھیک ہے نا، مگر وہ مجھ سے نہیں ملتے ہیں۔ اچھا، میں آپ کو سیدھی وہی بات بتا رہا ہوں کہ مجھ سے نہیں ملتے ہیں، جی ایک دو ملے بھی ہیں مجھ سے مگر یہی سلام دعا، وہ فیلڈ والی بات ہی انہوں نے نہیں کی۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، تو دو ذمہ داروں کو ابھی اس وقت فصل کے حساب سے کیا مشورہ دیں گے؟ سندھ میں وائٹ فلائی کا بہت شدید اٹیک ہے، وائٹ فلائی کا بہت شدید اٹیک ہے، اور الحمدللہ ابھی جو بارشوں کا سسٹم بھی وہ ختم ہو رہا ہے، اور ان کو جلدی سے جلدی کنٹرول کرنا چاہیے وائٹ فلائی کو۔ ٹھیک ہے، وائٹ فلائی کی وجہ سے کیا کیا مسائل ہوتے ہیں؟ کل میں نے ایک ذمہ دار کے پاس دیکھا تھا، اس کے پاس لیف کرل وائرس بہت تیزی کے ساتھ شفٹ ہو رہا تھا اور بڑھ رہا تھا۔ لیف کرل وائرس جو ہے وہ وائٹ فلائی کیری کرتی ہے، پیراسائٹ ہے اس کا، تو وائٹ فلائی کو کنٹرول کریں گے تو لیف کرل وائرس نہیں پھیلے گا۔ آگے چل کے گلابی سنڈی کا حملہ بہت زیادہ ہوتا ہے، گلابی سنڈی جب ایک بار آ جاتی ہے پھر وہ کنٹرول نہیں ہوتی، اس کے لیے کیا کریں ذمہ دار بھائی؟ دیکھیں نا ابھی چاندنی راتیں اسٹارٹ ہو رہی ہیں، ویسے ابھی وہ ماہرین کو تو پتا ہے بالکل، مگر جو عام فارمر ہیں نا ان کو بھی پتا ہے کہ بھائی جو اس کا وہ پروانہ ہے وہ آ جاتا ہے چاندنی راتوں میں، جی ٹھیک ہے نا۔ تو ابھی ماشاءاللہ سے چاندنی راتیں بھی شروع ہو گئی ہیں، جی تو انشاءاللہ ٹرائزوفاس کا اسپرے بھی، ہر دوست کو یہی گزارش ہے کہ ٹرائزوفاس کر، یہی 40 سے 50 سی سی کوئی بھی اسپرے کرے اس میں لاسٹ میں پلس کرے۔ ٹھیک ہو گیا، تو وہ اس میں ایڈ کرنے سے، ٹرائزوفاس ڈالنے سے جو گلابی سنڈی ہے وہ مرتی جائے گی۔ گل بھائی آپ کا بہت شکریہ، آپ سے پھر دوبارہ انٹرویو میں بات کریں گے۔ تو دوستوں کا بھی شکریہ سننے کے لیے، برداشت کرنے کے لیے، ہمیں ذمہ داروں سے بات کرنے کے لیے، تاکہ ان کو فائدہ ہو۔